بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو انسان مسلسل اللہ کو راضی کرنے پر لگا رہتا ہے تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام سے فرماتا ہے، میرا فلاں بندہ مجھے راضی کرنے کے لیے کوشاں تھا اور اب اس پر میری رحمت ہو چکی ہے. یہ سن کر جبرائیل علیہ السلام اعلان فرما دیتے ہیں کہ فلاں بندے پر رب کی رحمت ہو چکی ہے. پھر یہی جملہ عرش اٹھانے والے فرشتے، ان کے ارد گرد والے فرشتے اور یہاں تک کہ ساتوں آسمانوں کے سارے فرشتے دہرانے لگتے ہیں اور پھر یہی بیانیہ زمین میں اتار دیا جاتا ہے. مسند احمد کی حدیث ہے. اللہ ہمیں بھی اپنے ایسے بندوں میں فرما لے. آمین. اللہ ہمیں بھی اپنے ایسے بندوں میں سے فرما لے. آمین. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ کے حضور توبہ استغفار کرتے رہا کریں اور اپنے رب کو راضی کرتے رہا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.